أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے پیارے بہن بھائیوں اور میرے پیارے سبسکرائبر آج کی سب سے پیاری دعا رات کی پچھلے پہر سب جہانوں کا خدا دے رہا تھا صدا کوئی پکارے مجھے دوڑ کر اس کی سنو کوئی مانگے تو سہی جھولیاں بھر بھر کے دوں کوئی توبہ تو کرے معاف میں جھٹ سے کروں اور ہم ظالم ناہنجار سیاکار ہم نیند میں اس صدا سے بے خبر اس خدا سے بے خبر جنتوں کی چاہ میں خواب دیکھتے رہتے ہیں لیکن اپنے رب کی بات فریاد نہیں سنتے اسی کے ساتھ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک اللہ کی راہ میں یعنی تہجد کے وقت اللہ پاک اپنی رحمتوں سے نوازے اور آپ کو تہجد گزار بنائے آج جو میں آپ کو خواب کی تعبیر بتانے جا رہی ہوں اگر آپ خواب میں دیکھتے ہو کہ آگ بجھ رہی ہے یعنی خواب میں آگ کو بجھتا دیکھنا یعنی آپ نے آگ جلائی اور خواب میں اس کو بجھتا ہوا دیکھ رہی ہو فساد برپا ہو اور فتنہ ہو فتنہ پھیلنے والا ہو ایک بات یاد رکھیں کہ مومن کا خواب سچا ہوتا ہے یعنی کہ اگر وہ خواب کو تہجد اور فجر کے وقت دیکھتا ہے اس درمیان میں جو خواب دیکھتا ہے اکثر دفعہ خواب سچ ہوتا ہے اور وہ خواب جلدی سچ ہوتا ہے اور اگر فجر کے بعد خواب دیکھے تو پھر وہ مہینوں کا خواب ہوتا ہے تو آنے والے دنوں سے آپ حساب لگا لیں دنیا کہاں تک جا رہی ہے پیش گوئیں قیامت کے بارے میں بھی آپ کو بتایا جائے گا کہ کیا کیا پیش گوئیں جو سچ ہو رہی ہیں اجازت دیں اپنا خیال رکھیے گا دعا میں یاد رکھیے گا